بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوال نمبر 1، اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں کس شہر کی قسم کھائی ہے؟ صحیح جواب ہے مکہ مکرمہ کی۔ سوال نمبر 2، بتائیے کون سا گناہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا؟ صحیح جواب ہے شرک۔ سوال نمبر 3، کس وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا حرام ہے؟ صحیح جواب ہے حرام کام کرتے وقت۔ سوال نمبر 4، کون سی سبزی کھانے والے پر جادو اور نظر بد کا اثر نہیں ہوتا؟ صحیح جواب ہے کریلا۔ میرے پیارے دینی اسلامی بھائیوں اور بہنوں، آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور آن کر دیں تاکہ ایسے ہی اسلام سے جڑی ساری باتیں سننے اور سیکھنے کو ملے۔ شکریہ۔ سوال نمبر 5، امام بخاری نے صحیح بخاری کتنے سالوں میں لکھی؟ صحیح جواب ہے 16 سالوں میں۔ سوال نمبر 6، بتائیے وہ کون سا پھل ہے جو بڑھاپے کو روکتا ہے؟ صحیح جواب ہے انجیر۔ سوال نمبر 7، بتائیے کہ دنیا کا سب سے لمبا دریا کس ملک میں ہے؟ صحیح جواب ہے مصر میں۔ سوال نمبر 8، ٹھنڈے وقت میں کون سی 2 نمازیں پڑھنے والے کو جنت کی بشارت دی گئی ہے؟ صحیح جواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ٹھنڈا وقت کی 2 نمازیں وقت پر پڑھے، فجر اور عصر، تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ صحیح بخاری 574۔ سوال نمبر 9، حضرت سلیمان علیہ السلام کو کتنی بیٹیاں تھیں؟ صحیح جواب ہے 2 بیٹیاں۔ سوال نمبر 10، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی کن کے ساتھ ہوئی تھی؟ صحیح جواب ہے شیر خدا حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ۔ سوال نمبر 11، کون سا کام کرنے سے قبر میں ایک بچھو پیدا ہو جاتا ہے؟ صحیح جواب ہے گالی دینے سے۔ سوال نمبر 12، آگ، پانی، مٹی اور ہوا میں سے اللہ تعالی نے پہلے کس کو پیدا فرمایا؟ صحیح جواب ہے پانی کو پیدا فرمایا۔ سوال نمبر 13، کس نبی علیہ السلام نے دنیا کے تمام مخلوق کو دعوت دی تھی؟ صحیح جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام۔ سوال نمبر 14، بتائیے کہ دوزخ کے دروازے کس دن کھلے گئے تھے؟ صحیح جواب ہے منگل کے دن۔ سوال نمبر 15، حدیث پاک کے مطابق پڑوسیوں کو تنگ کرنے والا کی نعمت سے محروم رہے گا۔ صحیح جواب ہے حضرت سیدنا انس سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا جس کا پڑوسی اس کے خطرات سے محفوظ نہ ہو۔ صحیح مسلم۔ سوال نمبر 16، سب سے آخر میں کس کو موت آئے گی؟
सही जवाब है मलकुल मौत को। सवाल नंबर 17, नमरूद पर अल्लाह ताला की तरफ से अजाब की क्या सूरत आई थी? सही जवाब है मच्छरों के 60 लाख फौज का हमला हुआ था। सवाल नंबर 18, किस नबी की एड़ियां रगड़ने से आबे जमजम जारी हुआ था? सही जवाब है हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। सवाल नंबर 19, क्या आप जानते हैं कि वही पहुंचाने वाले फरिश्ते का नाम क्या है? सही जवाब है हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। सवाल नंबर 20, बताइए कि किस वक्त सुरमा लगाना सुन्नत है? सही जवाब है रात को सोते वक्त। सवाल नंबर 21, नाबालिग पर वुजू करना क्या है? सही जवाब है नाबालिग पर वुजू करना फर्ज नहीं है। नाबालिग पर वुजू फर्ज नहीं मगर उन्हें वुजू कराना चाहिए ताकि आदत हो और वुजू करना आ जाए और वुजू के मसलों से आगाह हो जाए। बहारे शरीयत हिस्सा 2। सवाल नंबर 22, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने आखिरी बार जन्नत में क्या चीज खाई थी? सही जवाब है गंदुम का दाना। सवाल नंबर 23, मेराज के सफर में 7वीं आसमान पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कौन से नबी की मुलाकात हुई? सही जवाब है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से। सवाल नंबर 24, गुस्ल फर्ज होने पर मस्जिद में दाखिल होने, कुरान का छूना, देखकर पढ़ना या ज़बानी पढ़ना या किसी आयत का लिखना कैसा है? सही जवाब है हराम है। गुस्ल फर्ज होने पर मस्जिद में दाखिल होना, कुरान का छूना, देखकर पढ़ना, ज़बानी पढ़ना या किसी आयत का लिखना हराम है। सवाल नंबर 25, इंसान की कौन सी चीज बढ़ जाने से उसकी परेशानियां भी बढ़ जाती हैं? सही जवाब है गुनाह बढ़ जाने से। सवाल नंबर 26, इस्लाम के कितने अरकान हैं, यानी इस्लाम की बुनियाद कितनी चीजों पर है? सही जवाब है इस्लाम के 5 अरकान हैं। नंबर 1, ईमान, इस बात की शहादत देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। नंबर 2, नमाज। नंबर 3, रोजा। नंबर 4, हज। नंबर 5, ज़कात। मिशकात शरीफ। सवाल नंबर 27, कयामत के दिन अल्लाह ताला बंदे से सबसे पहले किस चीज का हिसाब लेगा? सही जवाब है नमाज का। तबरानी ने औसत में और जिया ने अनस रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत के दिन बंदे से सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा। अगर यह दुरुस्त हुई तो बाकी अमल भी ठीक रहेंगे और यह बिगड़ी तो सभी बिगड़े, और एक रिवायत में है कि वह खाइस व खासिर हुआ। सवाल नंबर 28, हथेली में खुजली होना किस बात की अलामत है? सही जवाब है। और अगर आप शरीय एतबार से भी देखेंगे, कुरान से पूछेंगे तो कुरान कह रहा है, पारा नंबर 3, सूरा नंबर 3, सूरह आल इमरान, आयत नंबर 26, कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्की तु'तिल मुल्का मन तशा व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशा व तु'इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर। अल्लाह कह रहे हैं
کہ دنیا کی بادشاہت مالداری میرے پاس ہے، میں جسے چاہتا ہوں دیتا ہوں، جسے چاہتا ہوں فقیر بنا دیتا ہوں، جسے چاہتا ہوں عزت دیتا ہوں، جسے چاہتا ہوں ذلت دیتا ہوں. لیکن یہ نہیں ہے کہ بھائی ہتھیلی کھجائے تو مالدار بن جائے گا آدمی. تو اس کو سمجھانا چاہیے اور خود بھی سمجھنا چاہیے. اللہ پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. سوال نمبر 29 بتائیے کہ کس چیز کی عادت انسان کی عقل کو کم کر دیتی ہے؟ صحیح جواب ہے حسد کی بیماری. سوال نمبر 30 اسلام میں سب سے زیادہ اللہ تعالی کے نزدیک محبوب کیا چیز ہے؟ صحیح جواب ہے نماز ہے. بیہقی نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ ایک صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ، اسلام میں سب سے زیادہ اللہ پاک کے نزدیک محبوب کیا ہے؟ فرمایا وقت میں نماز پڑھنا. جس نے نماز چھوڑی اس کا کوئی دین نہیں، نماز دین کا ستون ہے. سوال نمبر 31 وہ کون سا گناہ تھا جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو ہلاک کیا تھا؟ صحیح جواب ہے وہ گناہ لطاوت یعنی سملینگک تھا، جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو ہلاک کیا. سوال نمبر 32 کیا مقتدی امام کے پیچھے نماز میں ثنا کے علاوہ الحمد شریف یا کوئی اور سورہ پڑھ سکتا؟ صحیح جواب ہے نماز میں ثنا کے علاوہ الحمد شریف یا کوئی سورہ کا پڑھنا جائز نہیں. اللہ پاک سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین.